بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صحت کے راز. اگر اپنے معدے کو ٹھیک رکھنا ہے تو ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں. اگر جگر کو تندرست رکھنا ہے تو فاسٹ فوڈ کھانا چھوڑ دیں. اگر گردوں کی تندرستی چاہتے ہیں تو سونے سے پہلے پیشاب لازمی کر لیا کریں. مثانے کی بہتری کے لیے کچا پیاز لازمی کھائیں. اپینڈکس سے بچنے کے لیے لیمو لازمی استعمال کریں. دل کی بیماریوں سے بچنے کے لیے نمک اور چکنائی سے بچیں. گلے کی بیماریوں سے بچنے کے لیے کھانے میں کالی مرچ ضرور استعمال کریں. پھپھڑوں کی تندرستی چاہتے ہیں تو سگریٹ نوشی چھوڑ دیں. آنکھوں کی بہتری کے لیے سوتے وقت پاؤں پہ مالش کریں. اگر اپنوں کا خیال چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.